جب فیملی والے سپورٹ کرے اپنی لڑکیوں کو اپنے بچیوں کو، پھر دنیا کی کوئی بھی طاقت ان کو آگے بڑھنے سے ترقی کرنے سے نہیں روک سکتی۔ میں نے خود کو ایز اے سبجیکٹ پینٹ کیا ہے، میرا سبجیکٹ ٹائٹل ہے من، جو بلوچی ورڈ ہے جس کا مطلب ہے میں، میری سوچ۔ میں یہ سوچتی ہوں کہ بلوچستان کی جو لڑکیاں ہیں، جو خواتین ہیں، عورتیں ہیں، وہ کسی بھی حوالے سے کسی سے کم نہیں ہیں۔ ان میں صلاحیت ہے، ٹیلنٹ ہے، اسکل ہے، اور وہ کر سکتی ہیں۔ وہ بہت بولڈ ہیں، ہمت والی ہیں، طاقت والی ہیں، لیکن چاہیے ہوتا ہے ان کو ایک موقع اور سپورٹ۔ میں پانچ فگرز ہیں جو ہم میری اپنی اور میری سسٹرز کی ہے، تو جس میں اور میری چار بہنیں ہیں، ہمارا کوئی بھائی نہیں ہے، ٹوٹل ہم پانچ بہنیں ہیں۔ تو ہم پانچ ایک دوسرے کی طاقت ہے۔ تو اس میں پانچ فگرز جو ہیں وہ یہ دکھانا چاہ رہی ہوں کہ ہم جو ہیں کتنے بولڈ ہیں، کتنے بہادر ہیں، ہمیں کوئی کسی چیز کا خوف اور ڈر نہیں ہے، کیونکہ ہماری جو مقصد اور نیت ہے وہ کلیئر ہے، پوزیٹیو ہے۔ اور بیک گراؤنڈ پہ میں نے جو خاردار تارے لگائی ہے وہ یہ ہے کہ آپ جب گھر سے نکلیں گے تو آپ کو کافی مسئلے مسائل سامنے آئیں گے، مشکلات آپ کو فیس کرنے ہوں گے، لیکن آپ نے ہمت نہیں ہارنی ہے، بلکہ آگے بڑھ کے ہمت کر کے کچھ کر کے دکھانا ہے۔ جب آپ کا نام لیتے ہیں، کہتے ہیں اس میں کوئی اسکوپ نہیں ہے یہاں پہ، تو بالکل بھی، لیکن لوگ پسند کرتے ہیں، اور ضرورت ہے معاشرے کو، کیونکہ آرٹ آف ایل ڈے معاشرے میں کام کرنے کا، جو آپ اپنے مسئلے مسائل ایشوز بآسانی دوسرے تک پہنچا سکتے ہیں اور ان کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔